बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह अकबर, सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। नाज़रीन, बहुत से लोग मेरे व्हाट्सएप पर मैसेज करते हैं और उनमें काफ़ी मैसेज आता है कि कोई ऐसी तस्बीहात बताइए जो हम रोज़ाना की बुनियाद पर करें, एज़ अ वज़ीफ़ा के तौर पर ना करें, एज़ अ तस्बीहात के तौर पर करें, जिससे हमें हर किस्म का फ़ायदा हो जाए, हमारे हर मामले भी उसी में आ जाएं और जिससे हमारी रूहानियत भी बढ़े, हमारे रिस्क में भी इजाफ़ा हो, हमारी परेशानियां भी दूर हों और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें दौलत भी अता करे, खुशियां भी अता करे, नाकामियां रुकावटें भी हट जाएं और बहुत सारे मामलात और भी दुरुस्त हो जाएं। यानी हम एक, जिसको कहते हैं ना, एक स्मूथ ज़िंदगी गुजारें, बड़ी हमवार सी ज़िंदगी गुजारें जिसमें रूटीन के काम हों और कोई परेशानियां ना लाहक हों। तो नाज़रीन, ऐसी ही तस्बीह मुझे भी आज से काफ़ी साल पहले, शायद 30 साल पहले की बात है, मेरे भी ये ख़्याल में आया कि एक ऐसी तस्बीह होनी चाहिए जिसको इंसान इस तरीके से करे कि नाश्ता करे ना करे लेकिन वो तस्बीह ज़रूर करे और हर हाल में वो बंदा तस्बीह करे, ताकि उसकी ज़िंदगी में अगर गम आए तो उसी वक्त छट जाएं, परेशानियां आए तो साथ ही उसका सलूशन भी निकल आए, यानी उसका हल भी निकल आए और रिज़्क़ का मामला ऐसे हो जाए कि कभी भी आपको किसी भी मामले में किसी से उधार तक न लेना पड़े, हाथ फैलाना तो बहुत दूर की बात है। तो नाज़रीन, उन्हीं दिनों मेरे सामने जब अहादीस मुबारक आई, मैं पढ़ रहा था तो मुझे उनमें ऐसी तस्बीहात मिली कि जो मुझे इंतहा की पसंद आई। मेरा दिल चाहा कि वाकई ये कुरान और सुन्नत के मुताबिक हैं, ये तस्बीहात ऐसी ही हैं जिनके बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में भी बार बार ज़िक्र किया है। ये सारे अल्फाज ही ऐसे हैं जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पसंदीदा अल्फाज हैं। तो नाज़रीन, फिर मैंने भी उन तस्बीहों को इख्तियार कर लिया और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ऐसा एहसान हुआ कि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कि मुझे आज तक कोई मुश्किल नहीं पड़ी, और जब भी मुश्किल पड़ी साथ ही उसके कोई ताले लगे तो साथ ही उनकी चाबियां भी मिल गई, परेशानी आई साथ ही उसकी खलासी भी हो गई और गम अल्हम्दुलिल्लाह आया ही नहीं। तो मेरे रब का ऐसा एहसान रहा कि ज़िंदगी वाकई जिसको कहते हैं ना कि स्मूथ गुजरना शुरू होगी। यानी जिस बंदे को घर में भी ट्रबल ना हो, कारोबार में भी ट्रबल ना हो, घर चलाने में, अखराजात में भी जब ट्रबल ना हो, तो नाज़रीन और किसी की ज़िंदगी क्या हो सकती है। आपको नया घर चाहिए हो, गाड़ी चाहिए हो, ज़रूरत का ज़िंदगी का सामान, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको बच्चे भी अच्छे अता फरमा दे और फिर आपके ज़िंदगी भी ऐसी हो जाए कि ऐसा ही लगे कि जैसे आप एक रेलगाड़ी की तरह स्मूथ चलते जा रहे हैं, जिनमें आपको कोई इश्यूज़ नहीं होता कि कोई खड्डे आएंगे या कुछ गाड़ी उलट जाएगी वगैरह वगैरह। बड़ी स्मूथ ज़िंदगी। खैर, रेलगाड़ी भी हर किस्म की स्मूथ तो नहीं होती, लेकिन ऐसी ही है कि मिसाल जहन में आ गई। तो नाज़रीन, मैं चाहूँगा कि आप लोग भी इन तस्बीहात को पकड़ लीजिए, इन तस्बीहात को ऐसे पकड़ लीजिए और अल्लाह का वास्ता है आप लोगों को कि ये मत पूछिएगा कितने दिन नहीं, ज़िंदगी के आखिरी दिन तक, 70 साल का हो के 80 साल का हो के उस वक्त भी आप ज़रूर करते रहिएगा। क्या आप नहीं चाहते कि रोज़ाना की बुनियाद पे आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के करीब भी होते जाएं, अच्छे अच्छे काम भी करें, दुनिया आपसे खुश हो जाए और आप अल्लाह से खुश, अल्लाह आपसे खुश, और ज़िंदगी भी स्मूथ, जो काम करें कामयाबी भी हो और सेहतमंद भी रहें। ये भी देख लीजिए कि सेहतमंद भी रहें। तो नाज़रीन, ये तस्बीहात और कुछ ज़िंदगी की आदत ये आप अपना लीजिए, ये तमाम अहादीस मुबारक में से हैं। तो उसके बाद इंशाअल्लाह बिइज़्निल्लाह ताला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपका हमेशा का हामी व नासर हो जाएगा, इंशाअल्लाह हमेशा का। कोई लंबी चौड़ी तस्बीहात ऐसी नहीं है कि जो आपको परेशान कर दें कि अब आधा घंटा 1 घंटा लगेगा। कितने? 2 मिनट मैक्सिमम, 2 मिनट कितने होते हैं? बंदा बेड से उठने में भी 2 मिनट लगा देता है, बस इतना है। तो नाज़रीन, इन तस्बीहात में वो भी हैं जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जब सहाबा इकराम आए, उन्होंने
یہ ذکر کیا کہ رزق کی تنگی ہے، معاشی تنگی ہے، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ تسبیحات دیں تو جب وہ واپس آئے کچھ دن کے بعد تو فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رزق اتنا زیادہ ہو گیا کہ سمجھ نہیں آ رہا کہ کہاں کہاں رکھوں، کس رزق کو کہاں کہاں رکھوں، اتنا رزق مل گیا ہے۔ تو ناظرین آپ بھی کیوں نہ ایسا کریں۔ دیکھیے ناظرین، اصل میں رب کریم چاہتا ہے کہ آپ کی زبانیں اللہ رب العزت کے ذکر سے تر رہیں، زبانیں۔ تو کیا مشکل ہے، کیا مشکل ہے، کھانا پکاتے، کام کرتے وغیرہ وغیرہ آپ کے اگر منہ سے الفاظ نکلتے رہے تو کیا جاتا ہے۔ فار ایگزامپل نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ارشاد فرما دیا کہ استغفار کو اپنا ذکر بنا لیجئے، میں یہ بتا رہا ہوں تو کریں نا استغفر اللہ، یا چلیں ایک آپ کو ایسی تسبیح بتاتا ہوں جو میں تسبیح کرتا ہوں، یہ میں عرصے سے کر رہا ہوں، اور اکثر اوقات آپ نے لائیو ٹرانسمیشن کے دوران میرے منہ سے یہ تسبیح سنی ہوگی، اور ایک نہیں سینکڑوں بار سنی ہوگی یہ تسبیح ایسی ہے کہ میں بات کوئی اور بھی کرنا چاہوں تو یہ میرے منہ سے نکل آتی ہے۔ ناظرین اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ جب آپ صبح طلوع فجر پہ اٹھیں، فجر کی نماز پڑھ لیں، اور وہ خوش قسمت لوگ جو نماز پڑھ لیں تو یہ ذکر کریں، اور وہ بدقسمت لوگ جو فجر کی نماز نہ پڑھیں لیکن جب صبح ان کی آنکھ کھلے تو وہ کیا کریں، 3 بار اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد یہ پڑھ کے ساتھ ہی یہ 100 بار تسبیح کر لیں، 100 بار۔ کیا مشکل ہے، کیا پڑھنی ہے ناظرین؟ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ استغفر اللہ، 100 بار۔ کتنی ہے؟ آپ چاہیں تو چلیں تیزی سے تھوڑا پڑھ لیجئے، میں نے ذرا رو کے پڑھی، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ استغفر اللہ، یعنی 2 سیکنڈ میں ایک بار، تو اس کا مطلب ہے 120 سیکنڈ، 2 منٹ میں آپ اس کو 100 بار پڑھ لیں گے۔ اور آپ کو کیا چاہیے؟ اور آپ کو معلوم ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ وہی تسبیح ہے جس سے فرشتوں کو بھی رزق ملتا ہے، یہ فرشتوں کی تسبیح ہے۔ اب آپ بتائیے اس سے بڑھ کے اور کیا ہو سکتا ہے؟ تو ناظرین اس تسبیح کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیجئے۔ نمبر 2، ایک چیز کہ جب گھر میں داخل ہوں تو گھر میں کوئی سامنے ہو یا نہ ہو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، اور ایک بار سورہ الاخلاص، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، یہ، اور ایک بار الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ بس گھر میں داخل ہوتے ہوئے یہ پڑھ لیجئے، سمجھ لیجئے کہ آپ جیسے ہی گھر میں داخل ہوں گے آپ کے ساتھ کتنے فرشتے داخل ہو جائیں گے، اور جو اس تسبیح کو جب لے کے جائیں گے تو آپ کے ساتھ آپ کے گھر میں رحمتیں اور برکتیں ٹوٹ کے داخل ہوں گی۔ یقین کیجئے، جس کو کہتے ہیں نا چھپڑ پھاڑ کے، دروازے پھاڑ کے داخل ہوں گی، یہ الفاظ ایسے ہیں، آپ اختیار تو کیجئے ہمیشہ کے لیے۔ کوئی مجھے یہ مت کہے کتنے دنوں کے لیے، نہیں بھائی، ہمیشہ کے لیے۔ اور یقین کریں کہ اس میں جو آپ نے دیکھا کہ اس میں سبحان اللہ ہی یہ بھی تسبیح آ گئی، وبحمدہ ہی یہ بھی تسبیح آ گئی، سبحان اللہ العظیم بھی تسبیح آ گئی، وبحمدہ ہی، اور یہ بھی آ گئی استغفر اللہ، یہ بھی آ گئی، اس میں سب کچھ شامل ہے۔ اور آپ دیکھ لیجئے یسبح کتنی بار آیا ہے قرآن پاک میں تسبیح کرنے کا، کہ اللہ کے نام کی تسبیح کرو، تو یہ سب کچھ اس میں آ جاتا ہے ناظرین۔ اور یہ تسبیح کو اگر کوئی مجھ سے پوچھے تو یہ ماسٹر تسبیح ہے رزق حاصل کرنے کی، ماسٹر تسبیح، اتنا ذہن میں رکھ لیجئے۔ اور میں اس چیز کی گارنٹی آپ کو دے سکتا ہوں، یس میں اس چیز کی گارنٹی، کیونکہ میرے نبی نے جو بات فرما دی تو میں کیوں نہ گارنٹی دوں؟ جو میرے اللہ نے فرما دیا کہ جو استغفر اللہ پکڑے گا میں اس کو ہر قسم کی رزق دوں گا، دنیا پھاڑ کے، اور جناب ایسے چھپڑ پھاڑ کے می برسے گا، اور انشاءاللہ آپ کے گھر کے نیچے سے نہریں چلیں گی، اور آپ کے ہاں رزق کی بہتات ہو جائے گی۔ اللہ رب العزت نے تو اولاد کے بارے میں بھی بتا دیا کہ آپ کی پتہ نہیں کتنی نسلیں بھی بیٹھ کے یہ کھائیں گی، اتنا رزق ملے گا۔ تو کیجئے، یہ تسبیح کو پکڑ لیجئے۔ بالکل جو بندہ نہیں کرتا اللہ کی قسم وہ اپنے آپ کو بدقسمت سمجھے، سیدھی سیدھی بات ہے۔
جو یہ بندہ تسبیح نہیں کرتا۔ یہ تسبیحات پکڑ لیجئے اور پھر دیکھیے کہ چھپڑ پھاڑ کے رزق آپ کے گھر میں داخل ہوگا۔ یس، انشاءاللہ میرے رب نے فرما دیا، میرے نبی نے فرما دیا، تو میں تو گارنٹی پھر لے سکتا ہوں نا، انشاءاللہ باذن اللہ تعالی۔ آمین یا رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔